محترم ناظرین، میرے عزیز ساتھیوں اور طلباء و طالبات، السلام علیکم۔ میں ہوں عمر سلطان اور آپ دیکھ رہے ہیں عمر پیاس اکیڈمی۔ ہمارا آج کا یہ لیکچر ایزی انگلش گرامر کا لیکچر نمبر 8 ہے اور ہم اپنے آج کے اس لیکچر میں پڑھیں گے 3 ساؤنڈز آف ای ڈی۔ 3 ساؤنڈ آف ای ڈی، یہ بہت ضروری لیکچر ہے، اس کا دیکھنا بہت ضروری ہے۔ لیکن لیکچر شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو چند سوالات پوز کرتا ہوں، اس کا جواب مجھے کمنٹ باکس میں چاہیے۔ اس کا جواب آپ مجھے کمنٹ باکس میں بھیج دیجئے۔ میرا پہلا سوال ہے What are hard sounds؟ میرا دوسرا سوال ہے What are soft sounds؟ اور میرا تیسرا سوال ہے What is trigraphs؟ تو ان 3 سوالات کا جوابات مجھے آپ کمنٹس باکس میں بھیج دیجئے، اور اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو شروع کرتے ہیں ہم اپنے لیکچر کو اور چلتے ہیں اپنے تو ہم اپنے اس سلائیڈ میں پڑھیں گے 3 ساؤنڈ آف ای ڈی۔ 3 ساؤنڈ آف ای ڈی۔ ای ڈی جب آخر میں آ جاتا ہے، کسی بھی لفظ کے آخر میں جب ای ڈی آ جاتا ہے تو کبھی یہی ڈ آواز دیتا ہے، تو کبھی یہی اڈ آواز دیتا ہے، تو کبھی یہی جو ہے یہی ٹ آواز دیتا ہے، ٹ ٹ کبھی ٹ آواز دیتا ہے، تو کبھی اڈ آواز دیتا ہے، تو کبھی ڈ آواز دیتا ہے۔ یہی تین آواز جو ہے اس کے بارے میں ہم آج پڑھیں گے۔ In the words ended with ED, ED has 3 different sound see these rules۔ تو اب ان ساؤنڈ کے جو 3 اصول ہے ہم اس کے بارے میں پڑھیں گے۔ رول نمبر فرسٹ جو ہے، اس میں the word ending with ED is pronounced D if it follows these sounds. First, B sound. Second, G sound. Third, A sound या I sound. 4, J sound. 5, L sound. 6, M sound. 7, N sound. 8, O sound. 9, U sound. اور 10 W sound. 11 Z sound۔ اگر یہ حروف آخر میں آ جائے اور ان حروفوں کے بعد ای ڈی آ جائے تو یہ ای ڈی صرف ڈ پروناؤنس ہوگا، یہ اٹ پروناؤنس نہیں ہوگا بلکہ ڈ پروناؤنس ہوگا، اور یہ ٹ بھی پروناؤنس نہیں ہوگا، ٹ بھی پروناؤنس نہیں ہوگا، صرف ڈ پروناؤنس ہوگا۔ لیکن شرط اس کے لیے یہ ہے، اصول یہ ہے کہ جب کوئی لفظ ان حروف پر ختم ہو جائے اور اس کے بعد ای ڈی آ جائے۔ تو اب اس پر میں کچھ اگزامپل آپ کو دیتا ہوں۔ ججڈ، آخر میں ج آیا ہے، ج ساؤنڈ آیا ہے، تو یہی ججڈ، ججڈ غلط ہے، ججڈ غلط ہے، یہی ججڈ۔ کالڈ، کالڈ غلط ہے، کالڈ۔ بیمڈ، کلینڈ، رابڈ، بگڈ، کرائڈ، موڈ، ارگڈ، لاؤڈ۔ تو اب ہم چلتے ہیں دوسرے رول کی طرف۔ یہاں رول نمبر 2 ہم نے بیان کی ہے۔ The word ending with ed is pronounced id if it follows the sound۔ اگر ed آخر میں آ جائے تو اس کو ہم id پروناؤنس کریں گے، لیکن کب کریں گے؟ جب کوئی بھی لفظ ٹ پر ختم ہو جائے اور اس کے آخر میں ed آ جائے، ٹ کے بعد ed آ جائے اور ٹ پر وہ ختم ہو جائے، ٹھ یا ڈ پر ختم ہو جائے اور اس کے آخر میں ed آ جائے، تو اس کو ہم اٹ پروناؤنس کریں گے، نہ کہ ڈ یا ٹ پروناؤنس نہیں کریں گے بلکہ اٹ پروناؤنس کریں گے۔ آپ دیکھ لیں ان مثالوں کو۔ وانٹ، آخر میں ٹی آیا ہے، ٹ ساؤنڈ آیا ہے، ای ڈی اس کے بعد ہے۔ وانٹڈ، وانٹڈ اس طرح غلط ہوگا، وانٹڈ۔ ڈریڈڈ، وزٹڈ، پینٹڈ، نیڈڈ۔ اب آپ دیکھ لیں رول نمبر 3 کو۔ رول نمبر 3، The words ending with ed is pronounced if it follows these sound۔ اگر کوئی الفاظ جو ہے اس کے آخر میں ک، س، چ، ش، ف، پ یہ آخر میں آ جائے اور اس کے بعد ed آ جائے تو یہ ed ٹ پروناؤنس ہوگا، نہ کہ ڈ اور نہ کہ اٹ۔ تو اب دیکھ لیں ان مثالوں کو آپ دیکھ لیں۔ نمبر 1، ہیلپڈ، یہ ہیلپ ڈ نہیں ہے، یہ اکثر لوگ غلط بولتے ہیں، یہ ہیلپ ڈ نہیں ہے، یہ ہیلپڈ۔ looked، laughed، fixed، watched and washed۔
یہ آخر میں ٹ آئے گا، ڈ نہیں آئے گا. یہ غور سے سن لے. بعض لوگ بلکہ عموماً بہت سارے لوگ اس کو غلط پروناؤنس کرتے ہیں. یہ ہیلپڈ نہیں ہے، ہیلپڈ یا ہیلپڈ، یہ غلط ہے. یہ ہیلپڈ، لکڈ، لافٹ، فکسڈ، واشڈ، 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 آخر میں ٹ آئے گا. تو آج کے اس لیکچر میں ہم نے ای ڈی جو آخر میں آتا ہے اس کے 3 رولز ہم نے پڑھے ہیں. پہلا رول یہ ہے کہ جب ای ڈی آخر میں آ جائے تو ڈ پروناؤنس ہوگا، اور جب دوسرا رول یہ ہے کہ جب ای ڈی آخر میں آ جائے تو ٹ پروناؤنس ہوگا، اور تیسرا رول یہ ہے کہ جب ای ڈی آخر میں آ جائے تو دوسرا رول ہے اس میں ایٹ پروناؤنس ہوگا، اور تیسرا رول یہ ہے کہ وہ آخر میں ٹ پروناؤنس ہوگا. تو اگر آپ نے میرے پچھلے لیکچر کو نہیں دیکھے ہیں تو ان لیکچر کو بھی دیکھ لیں، اور میرے چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں. میں اگلی لیکچر تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں، تب تک کے لیے خدا حافظ اور السلام علیکم.